جز نہیں وہ ہے کل میں وہ رنگوں کو کل میں وہ اللہ نے بلبل میں وہ نغمہ دے بلکل میں وہ اللہ کا سنگ چھڑا قلبے میں وہ دل کو کرتے آئینہ جس میں چمکے یہ کرنا لا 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 کتنے ہاتھ بلند ہوتے ہیں میرے ساتھ بھی نہیں پڑھیں گے میں بھی نہیں پڑھوں گا صرف آپ نے کہنا ہے کہ جس کو مدینے جانا ہے ہاتھ اٹھا کر بولے لا لا بولو لا رے بولو لا آج تو تاریخ رقم کر دیں اتنا بلند آواز سے ذکر نہ ہوا ہو اس جگہ پہ بلند آواز سے لا بولو لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ بولو